Hello everyone. So this clip is part of a full podcast of The NSJT Show, which is a podcast around physical fitness, mental fitness as well as self-improvement. तो अगर आपको ये clip पसंद आता है तो please watch the entire video, the entire podcast. उसका link मैं नीचे description में आप लोगों को दे रहा हूँ और इस वीडियो के end में भी वो वीडियो का जो एक annotation होती है, suggested video होती है, उसमें आपको पूरे podcast का link मिलेगा. तो please like the video if you really like it, subscribe to the channel. मुझे comments में बताएं कि how you like it, क्या आपका feedback है, so we can take that and improve the podcast series going forward. And with that, I won't take much of your time. You can go ahead and watch the clip. I want to touch upon conflict resolution again, like you mentioned, कि हमें ये चीज़ नहीं सिखाई जाती. मेरा अगर मैं पर्सनल एक्सपीरियंस बात करूँ ना कि क्या कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का मेथड मैं अपनाता था सारी ज़िंदगी बिफोर गेटिंग इनटू अ लीडरशिप रोल इन अ कंपनी, के अवॉइडेंस, कि कोई कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है साइड पे हो जाओ. तो वो कुछ चीज़ों पे अच्छी बात होती है, बट देर आर टाइम्स व्हेन यू नीड टू सिट डाउन एंड रिजॉल्व इट, वरना वही बात है, रिजेंटमेंट बढ़ती रहती है पर एक दिन आता है कि अगला बंदा फट जाता है या आप फट जाते हो, वेदर रिलेशनशिप हो, वेदर करियर में हो, विद योर टीम एंड ऑल. तो इस तरह का कोई जब शख्स आता है जिसको कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का पता नहीं होता या पता होता है कभी इस पर गौर नहीं किया होता, एंड यू हैव टू टीच दैट पर्सन कि यार इस तरह कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन होती है, ये कम्युनिकेशन है, ये वो. तो हाउ डू यू गो अबाउट दैट इफ़ यू कैन समराइज दैट कि किसी को अगर सिखानी हो? सबसे पहले तो यार कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के लिए ना यू नीड टू टीच द अदर पर्सन के कम्युनिकेट कैसे करना. ठीक है, फॉर एग्जांपल यू डोंट, एग्जांपल दे रहा हूँ मोटी मोटी, आप कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन में बैठने के लिए यू कैन नॉट पॉइंट फिंगर्स एट ईच अदर. अगर मैं कहूँगा यार तुमने ऐसा किया है, तुमने यूँ किया है, यू स्टार्ट पॉइंटिंग फिंगर्स, तो वो कभी भी कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व नहीं होता, रादर अगला बंदा डिफेंसिव हो जाता है. ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ ये होती है कि यू डोंट हैव टू पॉइंट फिंगर्स. आपने जो भी रिजॉल्व, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन हमेशा स्टेक होल्डर्स के दरमियान होती है जो म्यूचुअली चीज़ को रिजॉल्व करने की कोशिश कर रहे होते हैं, एंड दे वांट दैट कॉन्फ्लिक्ट टू बी रिजॉल्व. तो सबसे पहले हमने उस मोड में जाना होता है कि भाई वी वांट टू रिजॉल्व दिस, एंड आई एम सेइंग वी, नॉट मी और यू, वी वांट टू रिजॉल्व दिस. जैसे ही आप आई से वी यूज़ करना शुरू करते हो ना, तो मैकेनिक्स चेंज. आप एकदम से चीज़ अगले को अलाउ कर रहे होते हैं कि वो भी इस चीज़ में कंफर्टेबल हो कि वो अपनी गलती, अगर कहीं से उसे शॉर्ट कमिंग्स हैं वो माने, हाँ जी इधर मुझसे गलती, आई कैन इम्प्रूव दैट. और आप जब अगला बंदा, जब आप देखते हो ना कि वो थोड़ा सा नरम पड़ रहा है, अपनी बात मान रहा है, सुन रहा है, कम्युनिकेट, यानी आप जब उसे बोल रहे हो वो लिसन कर रहा है, तो आप भी थोड़ा सा खुलते हो. तो बेसिकली वल्नरेबल होना सिखाते हैं, कम्युनिकेट करना सिखाते हैं, वल्नरेबल होना सिखाते हैं. और वी टीच देम कि भाई बिगर पिक्चर को ना भूलो. अपनी ईगो की जंग में ना, ये जो कॉन्फ्लिक्ट्स आए हैं, ईगो की जंग में आप बिगर पिक्चर को ना भूलो कि किस वजह से आप दोनों बैठे हो. कि यू बोथ वांट टू हैव अ हेल्दी रिलेशनशिप, यू बोथ वांट दिस KPI टू अचीव. ठीक है, ये चीज़ें आप दोनों का मकसद सेम होना चाहिए. वाई यू आर इन दिस डायनामिक्स. सो जब हम ये 2-3 चीज़ें मोटी मोटी एक्सरसाइज करवाते हैं, ये इस तरह, तो ऑफन केस अगेन जिस तरह मैंने बात की, इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट थिंग, क्योंकि आज हमारे मर्दों को ये सिखाना कि वल्नरेबल कैसे होना है, और हमारी अगेन नॉट टू जनरलाइज, बट हमारी जो फीमेल्स को कम्युनिकेट, आई मीन फीमेल्स को जो मेरा एक्सपीरियंस हुआ है कम्युनिकेट करना, वो उस तरह से नहीं आता, बट बिकॉज दे हैव दिस एक्सपेक्टेशन के जो मेल होगा ना उसे ऑटोमेटिकली हमारी बात समझ आ जाएगी. ये बहुत बड़ा रोल है. ठीक है, और ये मेरा अक्सर औकात मेरी काफ़ी एनर्जीज इसमें इस चीज़ में गुजर जाती है कि मैं उन्हें बिठा के समझाऊं कि देखो मर्द जो है ना माइंड रीडर नहीं है, बल्कि आप 10 बातें बताओगी, मर्द को बायोलॉजिकली सिर्फ 3-4 समझ आएंगी. तो यू नीड टू बी वेरी क्लियर विद व्हाट यू वांट, एंड यू नीड टू सिट डाउन विद देम एंड टेल देम कि भाई मुझे ये चाहिए और मुझे इसलिए चाहिए. ही इज़ गोइंग टू रिस्पॉन्ड टू दैट. लेकिन अगर आप हिंट्स छोड़ोगे, आप अगर एक्सपेक्ट करोगे कि भाई वो खुद कर लेगा, तो आई मीन सबसे पहले तो ये साइड पे करो ना. तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जो बेसिक्स हैं समझाने की है. और ये सिर्फ ये रिलेशनशिप्स में नहीं है. मैं वही जैसे आप बात की कि ऑफिस में यार बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होते हैं. अगर आप एक ऐसी जगह पे हो जहाँ आपके साथ फीमेल कोलीग्स भी हैं, उधर आपको ये चीज़, आई मीन दिस इज़ ऑल अबाउट लाइफ यार, आप इसे निकाल नहीं सकते. फैमिली लाइफ हो, आपकी ऑफिस लाइफ हो, आप किसी ट्रिप पे जा रहे हो, ऑल ऑफ दीज थिंग्स. आई मीन जब आप ट्रिप पे जाते हो उधर कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं आते हैं. आपकी सीट पे कोई बैठ गया, ठीक है. सो दीज आर द लाइफ स्किल्स जो कि मिसिंग है हमारी पूरी कल्चर और हमारे पूरे एजुकेशन सिस्टम के. और आई थिंक अगर ये हम लोगों को आ जाए तो हमारी एफिशिएंसी एंड एवरीथिंग काफ़ी बूस्ट हो सकती है.
آئی تھنک اس کی اگر میں اس کو سمرائز کروں نا دیٹ از کہ اگر ہم کانفلکٹ ریزولوشن کے لیے بیٹھے ہیں تو ہم اس لیے نہیں بیٹھے کہ نا اس کو میں بٹھاتا ہوں اس کو ذرا سناتا ہوں میں نا کہ بھائی تو نے یہ کیا ہے یہ غلط کیا ہے. اٹس دیٹ کہ ہم بیٹھ کے آگے بڑھیں, مسئلے کو حل کریں, وی کے ٹرمز یوز کریں اور پازیٹیو چیزیں پازیٹیو طریقے سے لے کے چلے. وہی بات ہے کہ اگر وی پوائنٹ فنگرز اگلا بندہ ایک دم سے ڈیفینسیو اینڈ دین وہ پھر لمبی آرگیومنٹ چلی جاتی ہے. یو یوز کہ ہاؤ کین وی امپروو دیٹ. فار ایگزامپل ہمیشہ میں کہتا ہوں امپروو کی بات کرو, بے شک بہت برا بھی ہوا ہے نا, دیکھو اس کو آپ 0 سیٹ کرو جو بھی برا ہوا ہے, اینڈ سے کہ ہاؤ کین وی امپروو دیٹ رادر دین سیئنگ کہ یار یہ ہم نے کیوں کر دیا, تم نے یہ کیوں کر دیا, ایسے کیوں ہو گیا, تم میں مجھے یہ بات بری لگی. آپ سے بات کر کے ہاؤ کین وی امپروو دیٹ, اینڈ دیٹ ٹوٹلی چینجز دا مائنڈ سیٹ آف یو نو ڈیورنگ کانفلکٹ ریزولوشن. اینڈ اس میں ڈائریکٹ کمیونیکیشن از ویری امپورٹنٹ, جو کہ کافی لوگ کی عادت بن گئی ہوتی ہے انڈائریکٹ کمیونیکیٹ کرنا یا کھل کے بات نہ کرنا. یا میں سنس یو ور مینشننگ, اب میں بھی کینسل نہ ہو جاؤں اس بات پہ تو میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ ایک کوئی پتہ نہیں ٹویٹر تھریڈ تھی یا کوئی اس طرح کی تھریڈ تھی, تو اس میں نا کسی خاتون نے بتایا تھا کہ مجھے وہ ہسبینڈ چاہیے جو اگر ہم سگنل پہ ہیں اور گجرے والا آتا ہے اور وہ مجھے کہتا ہے کہ گجرا چاہیے اور میں بولوں نہیں, اور وہ پھر بھی میرے لیے لے لینا. تو پھر وہاں پہ اور بھی خاتون آ کے کہہ رہی تھی کہ ہاں یہ اور پھر کسی مرد نے آ کے لکھا یار بتاؤ گے تو پتہ چلے گا نا. تو یہ اسی طرح یہ چیز ہے. اور آپ ویسے میں بتاؤں جتنا مرضی ٹرین کرا لو نا, میں تو اس کنکلوژن پہ پہنچا ہوں کہ وہی والی بات ہے, آپ اسے ٹرین کا ضرور کر سکتے, انہیرنٹ رہتے ہیں فیمیلس کے اندر ود ڈیو رسپیکٹ یہ چیز ہوتی ہے, اور اس کی بھی ریزن ہے نوروز, دے وانٹ ٹو بی, یعنی میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ عورتوں کے ساتھ نا کہا جاتا ہے عورتیں بڑی مشکل ہیں, میں کہتا ہوں عورتیں بہت آسان ہیں. دے جسٹ وانٹ ٹو فیل اپریشیٹڈ اینڈ لوڈ. ٹھیک ہے, کہ کوئی ہے جو ہو از گوئنگ ٹو میک دیم فیل لوڈ, اور اس کی وجہ سے یہ سب کچھ وہ کرتی ہیں. ٹھیک ہے, کہ بھائی ان کا ایک لو لینے کا طریقہ کار ہی ہوتا ہے کہ ہم کہیں گے بھی نہیں تب بھی ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ انہیرنٹ رہے گا. آپ جتنا مرضی ٹرین کروا لو اور سمجھا دو کہ بھائی ٹھیک ہے اگلا بندہ نہیں سمجھ سکتا, ان کی ایک خواہش رہتی ہے ان مائی ایکسپیرینس. I think it's also it's biological کہ وہ آپ نا you want to feel be around someone and feel secure around that person کہ وہ میری ہر چیز سمجھ رہے, that person is protecting me, providing for me and all that. Although آج کل ماڈرن لائف اسٹائل میں چیزیں آ گئی چینج, بٹ biologically that is something that they feel and that is something that we as men should be providing them. But again کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو یار نہیں مائنڈیڈ کی جاتی ہیں. یار میں تیری سوچ ہے کہ میں نے ایسے ایسے کپلس کی ان کو بٹھا کے ان کے ریزولوشن کی ہوئی ہے, اور بڑا بیسک مسئلہ آتا ہے. ٹھیک ہے, پرابلم وہی والی بات ہے نا کہ پرابلم یہ ہوتا ہے ریزنٹمنٹ کے اوپر کرتے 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 وہ پھر کچھ مہینوں کے بعد پھٹتی ہے بات, اور اس کو جب ہم ریورس میں جاتے ہیں نا, وہ کپلس 50s یا 40s میں ہوں گے, اور ان کو جب ہوتا ہے تو وہ بیسک چیز آ جاتی ہے کہ یہ میں کہوں گی تو یہ کریں گے, یہ خود نہیں کر سکتے. وہ کہہ اور بندہ کہتا ہے کہ یار مجھے کہو گی تو مجھے پتا چلے گا نا. تو کچھ یہی میں نے کہا نا بیسک چیزیں ہوتی ہیں. اگر شادی سے پہلے مرد کو یہ بات پتا چل جائے کہ عورت بہت دفعہ کہ ایسی چیز نہیں بولتی, اور عورت کو ہم یہ سمجھا دیں کہ یار کمیونیکیشن از دا کی, آپ بتاؤ گی تو اگلا نہیں سمجھے. بہت سے میں سمجھتا ہوں کہ 70% جو آپ کے کانفلکٹس ہیں نا وہ ریزالو ہو جاتے ہیں. ہاں اور اس میں ویسے کچھ مطلب کہ اگر ہم جنرلائز کریں تو کچھ لڑکے بھی اس طرح کے ہوتے ہیں جو انڈائریکٹ کمیونیکیٹ کرتے ہیں, جو کھل کے نہیں بتاتے. جو میں نے اپنے اندر یہ فیل کیا کہ آئی فائنڈ اٹ ہارڈ ٹو ایکسپریس کہ نا مجھے یہ بات بری لگی ہے, کہ اٹ مائٹ شو می ایز بینگ ویک, کہ اگر میں نے بتا دی نا یار یہ مجھے بات بری لگی, تو اگلا یہ بندہ یہ نہ سوچے یا بندی یہ نہ سوچے کہ اچھا یہ چھوٹی سی بات اس کو بری لگی ہے, لیکن وہ آپ کو اندر سے بخار ہی ہوتی ہے وہ بات. تو ابھی میں ایک دیکھ رہا تھا, ایک ریل دیکھ رہا تھا, اس میں نا ایک ایگزامپل تھی کوئی آج کل کے لڑکوں نے بنائی ہوئی تھی کہ وہ لڑکا کہتا ہے کہ اگلے سے پوچھتے ہیں کہ یار اس کی برتھ ڈے پہ جانا ہے, تو دوسرا کہتا ہے کہ یار میں سوچ رہا ہوں نہ جاؤں, تو پہلے والا کہتا ہے چل سی ہے نہ جا, اوکے اللہ حافظ نہ چل. تو پہلے والا کہتے ہیں تو اس کو چھوڑ کے چلے گئے تھے, وہ کہتے ہیں یار 2 دفعہ پھر پوچھ لے, 1 دفعہ پھر پوچھ لے. تو وہ کچھ لوگوں کے اندر یہ ہوتی ہے ایک عادت ہوتی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں نوجی. اور یہ کیا نام ہے, اسی طرح کہ ہم نا بڑی بیسکلی جنرلی بات کر رہے ہیں, بٹ دس از ناٹ جینڈر اسپیسیفک, دس از ناٹ ایٹ آل جینڈر اسپیسیفک. یہ الٹا کام بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, مرد ہو سکتا ہے یہ کہے کہ بھائی میں بولوں گا تو وہ میرے لیے ٹائم پہ کھانا لائے گی. میں ایگزامپل دے رہا ہوں اگین, ایسے ہوتے ہیں کیونکہ ہماری سوسائٹی میں یہ ریالٹیز ہیں. اور پھر عورت کہتی ہے کہ میں آلریڈی اتنی بزی ہوں بچوں کے ساتھ, تو اگر آپ کو چاہیے چائے, آپ کو کھانا چاہے, مجھے بتا دیں, میں لے لا دیتی ہوں. سو دس از ناٹ ایٹ آل جینڈر اسپیسیفک. میں جنرلی بات کر رہا ہوں کہ اس طرح سے ایدر آف دا پارٹنر, ٹھیک ہے, ہم اس طرح کرتے ہیں, ایدر آف دا پارٹنر کین ڈو دیٹ.